آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سلم لي من رمضان وسلم رمضان لي وسلم اللهم اختم لنا بالخير اللهم اختم لنا بالخير اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار يا رب المصطفى جل جلاله صلى الله تعالى عليه واله وسلم رمضان شريف كان 25 مالو دار مسلم يا اخي الكريم الى على میرا روزہ ہے تو دو روزہ یا اللہ پاک ہماری مغفرت کروائے بغیر نہ چلا جائے جہنم سے آزادی کا پروانہ دیے بغیر نہ چلا جائے الہ العالمین ہمیں جہنم سے آزادی چاہیے تیرے کرم سے چاہیے اے مولا جن کو اب تک تو نے جہنم سے آزاد آمین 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 کا واسطہ ہمیں بھی جہنم سے آزاد کر دے آمین Thank you.